بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راج چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو معاشی تنگی سے بچنے کے لیے ایک دعا بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ عابد راج چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جس کو معاش کی تنگی ہو وہ اس دعا کا ورد کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا دائم العز والملک والبقاء یا ذا المجد والعطاء یا ودود ذا العرش المجید فعال لما یرید۔ پھر سن لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا دائم العز والملک والبقاء یا ذا المجد، میم زبر جی مجد دال زیر دی، مجدی والعطاء یا ودود یا ودود یا ودود ذو العرش المجید فعال لما یرید۔ صدق اللہ العظیم۔ اس دعا کو آپ نے ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھنا ہے، انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔